And Alhamdulillah, may Allah increase all of you in knowledge and wisdom. So, this is the month. Chana, kaun sa mahina chal raha hai ye Islami? Chalein, theek hai ji, Alhamdulillah, itta to kam se kam hai ki abhi wo level nahi pahuncha hamara ke Islami naam bhi bhul jaye hum na month ka. So, what is the Islamic date today? Just a minute. Alhamdulillah. It's good. Yeah? 8. Chale, bahut khushi ki baat hai ki aaj 8 tarikh hai Rabiul Awwal ki. Aur alhamdulillah, hum thode dinon baad 12 Rabiul Awwal aa jayegi, jise aam taur pe hum log Nabi Kareem Sallallahu Alaihi Wasallam ki viladat ka din kehte hain, hai na? اب ہم بچپن سے ایک میری ریکویسٹ ہے کہ جب میں بات کر رہا ہوں تو آپ لوگ آپس سے گفتگو مت کیجیے میں آدھے گھنٹے بعد چلا جاؤں گا پھر آپ کے ساتھ ہی تو کہیں جانے والے نہیں ہیں نا آپ بعد میں بات کر لیجیے ہم لوگ گفتگو کریں گے اور آج کی محفل ویسے بھی مبارک محفل ہے بات چیت کیونکہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بات کرنے جا رہے ہیں اور اسے بیٹھنا بھی ثواب ہے میں یہ بتا دوں آپ کو کہ ایک انگریز مصنف ہے اس نے دنیا کی 100 عظیم شخصیتیں ایک کتاب لکھی ہیں یشور پلیز ویری امپورٹنٹ ٹو نوٹ اٹ ڈاؤن واٹ ایور سر از سیئنگ یو میک اے بریف نوٹ اینڈ سر از گوئنگ ٹو آسک یو اگین واٹ ایور ہی ایکسپلین ٹو آل دی سیشن سو دیر ول بی اے کوسچن آنسر سیشن ونس یو فنش Once he finishes, he is going to ask certain questions. So make sure that you are listening very carefully. It shall not be, you know, like there will be no question and answer session like that. There will be question and answer session and sir is going to ask question and answer. And you are going to write it down. We are going to ask you the topic. Clear? Thank you very much, sir. Jazakallah khair. So all the time we read about the Prophet and rather more than reading, we have listened. بہت سارے تقریریں جمعہ میں سنیں اور بہت سارے اس میں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ٹھیک ہے پھر آپ مکہ میں رہے مدینہ میں رہے آل دیس تھنگس تو تھوڑا سا ہم ریکیپ کریں گے اس کو تھوڑا سا ہمارے ذہن کو تازہ کریں گے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہت آسان سوال ہے کہاں پیدا ہوئے مکہ میں پیدا ہوئے چلے ٹھیک ہے الحمدللہ اب یہ میں نہیں پوچھوں گا کہ آپ کے والد اور والدہ کا نام کیا تھا ہم سب جانتے ہیں اور اگر نہیں جانتے تو ہمارے لیے بڑی شرم کی بات ہے کہ جن کے صدقے میں ہم دنیا میں ہیں ان کے بارے میں نہیں جاننا بڑی بری بات ہے بلکہ بہت شرم کی بات ہے لیکن الحمدللہ ہم سب جانتے ہیں اللہ کا شکر ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابھی پیدا نہیں ہوئے تھے کہ آپ کے والد صاحب کا انتقال ہو گیا نا اور آپ کی والدہ حضرت آمنہ نے آپ کی پرورش کی اور آپ کے چچا اور آپ کے دادا چچا اور دادا کا نام کون کیا ہے بتائیں گے چچا کا نام کیا ہے عبد المطلب اور دادا کا نام ابو طالب الحمدللہ چلیں ٹھیک ہے آپ نے پرورش کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی شروع سے ہی بالکل الگ ہی واز ویری ڈفرنٹ فرام ادرس اگر آپ دیکھا جائے تو اس دور میں عرب ایک جاہلیت کا دور تھا ایک ڈیزرٹ اور عرب ایک ایسا بیرن لینڈ تھا ایک ایسا ڈیزرٹ تھا کہ نو بڑی ایون وانٹ ٹو لک ایٹ دیم نہ کوئی وہاں پہ چیز اگتی تھی ریگستان کوئی وہاں پہ بڑی سویلائزیشن نہیں تھی جیسے کہ اس دور میں روم یا پھر ایران تھے امپائرز تھے کسی کی توجہ نہیں تھی ایک دم بیکار ٹائپ کا پڑا ہوا تھا لیکن ایک چیز کی وجہ سے اس کی شہرت تھی وہ وہاں پہ حرم شریف تھا حرم شریف بیت اللہ یہ حضرت آدم علیہ السلام کے زمانے سے ایسا نہیں ہمارے پاس عام طور پہ کیا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام بنائے بولتے ہم لوگ ہے نا حضرت آدم علیہ السلام کے زمانے سے ہی تھا لیکن وہ زمانے کے جو نشیب و فراز ہیں اپس اینڈ ڈاؤنس ہیں اس میں وہ ختم ہو گیا تھا
حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے دوبارہ اس کو تعمیر کروایا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جس معاشرے میں رہتے تھے وہاں پہ برائیاں بہت عام تھیں, اور آج کے معاشرے کو ہم کمپیئر کریں تو وہی برائیاں آج بھی نظر آ رہی ہیں. چوری, ڈاکہ, غریبوں کو مارنا, غریبوں کو پریشان کرنا, ظلم کرنا, عورتوں کے ساتھ برا سلوک. جی سر, ٹھیک ہے, جزاک اللہ خیر. اچھا ٹھیک, ہیلو, جزاک اللہ خیر. عورتوں پہ ظلم و زیادتی, یہ ساری چیزیں بہت عام تھیں, بلکہ عورتوں کو انسان ہی نہیں سمجھا جاتا تھا. آج ہر طرف فیمنزم کا, ویمنس رائٹس کا بڑا چرچا ہے, ہے نا؟ ہو سکتا ہے آپ کے پاس بھی لیکچر ہوئے ہوں جینڈر ایکویلٹی پہ. بہت ساری تنظیمیں آتی ہیں, کرتی ہیں. اب سوچ رہے ہیں یہ لوگ, جبکہ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے دیا ہے. بلکہ عرب جاہلی معاشرہ اتنا خراب تھا کہ بیٹیوں کو اپنے لیے شرم کا باعث سمجھا جاتا تھا. اسلام وہ پہلا مذہب ہے جس نے بیٹیوں کو رحمت قرار دیا, بشارت قرار دی, بیٹیوں کو زندہ دفن کیا جاتا تھا, عورتوں کو زندہ دفن کیا جاتا تھا, لڑکیوں کو زندہ دفن کیا جاتا تھا. ایک ایسا معاشرہ جس میں برائی, ظلم, زیادتی, گھٹا ٹوپ, اندھیرا, مائٹ از رائٹ, اس دور میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا فرمایا. اور آپ, میں نے کہا کہ ہی واز اے ڈفرنٹ چائلڈ, سب لوگوں سے الگ تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق اور کردار کو دیکھ کر مشرکین مکہ, جو پیگنس آف عرب ہیں, وہ بھی آپ کو صادق اور امین کہتے تھے, سچا اور امانت دار. آپ مظلوموں کی مدد کرتے تھے, بیواؤں کی مدد کرتے تھے, غریبوں کی مدد کرتے تھے, مسافروں کی مدد کرتے تھے. یعنی کہ جتنے سوشل سروسز کے کام آج ہم دیکھتے ہیں, جیسا کہا جاتا ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے شروع کیا. اس دور میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نبوت کا اعلان 40 سال کی عمر میں کیا, لیکن اس سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو کوالٹیز ہیں, لیڈرشپ کوالٹیز ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو اچھائیاں ہیں, اس نے, اٹ ہیز این امپیکٹ آن مکہ سوسائٹی, مکہ کی سوسائٹی پہ بہت بڑا اثر پڑا. مکہ میں عام طور پہ سیلاب آیا کرتا تھا پانی کا, بارش سے, تو اس سے یہ ہوتا تھا کہ کعبے کی دیوار ٹوٹ گئی. حجر اسود, وی آل آف اس نو, رائٹ, بلیک اسٹون. حجر اسود کیا ہے؟ ہے کیا وہ؟ جنت کا پتھر ہے, ہے نا, جنت کا پتھر ہے. عام طور پہ ہمارے بعض غیر مسلم بھائیوں کو یہ غلط فہمی ہے کہ حجر اسود ایک بت ہے جس کو ہم پوجتے ہیں. It is nothing like that. It is no more than a stone. But only the thing is that our Prophet Muhammad صلی اللہ علیہ وسلم has kissed it out of his love. So we are kissing it. Nothing more than that. We don't worship. Even we don't worship Kaaba. We circumambulate. ہم طواف کرتے ہیں لیکن صرف ایک سمبولک اس کی حیثیت ہے, لیکن یہ اللہ کا حکم ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. Otherwise وہ ہمارا بت نہیں ہے کہ ہم جس کی پوجا کرتے ہیں. عام طور پہ انٹرنیٹ پہ بہت ساری چیزیں آ جاتی ہیں ایسے, اور ہم لوگ پریشان ہو جاتے ہیں کہ کئی لڑکے مجھ سے سوال کرتے ہیں, مجھے افسوس بھی ہوتا ہے کہ ہمارے پاس تعلیم کا بھی کیا مسئلہ ہو رہا ہے. بچوں کو ذہن میں سمجھانا چاہیے, کعبہ جو ہے اس کی ایک سمبولک حیثیت ہے, اللہ کے شعار میں سے ایک ہے وہ, اور اس میں یہ ہے کہ آپ اس کو مرکز بنا کر اللہ کی عبادت کرتے ہیں. We circumambulate, but Kaaba itself is not God.
ٹھیک ہے, اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس دور میں ہوا یہ کہ حجر اسود گر گیا. اب دیر واز اے ٹرائبل سسٹم ان مکہ, the supreme tribe, the lower great tribe, there were different kinds of tribes. اور یہ قبیلے جو تھے یہ اپنے اپنے قبیلوں کا ایک پہچان, ایک شان ہوا کرتی تھی. ٹھیک ہے, تھوڑی بہت جہالت آج بھی باقی ہے ہمارے پاس کہ بعض لوگ اپنے آپ کو اونچے خاندان کا سمجھتے ہیں, بعض لوگ نیچے خاندان کا سمجھتے ہیں. ایسا کچھ نہیں, سب مسلمان ہیں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کہا ہے ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, دا بیسٹ امنگ یو از دا موسٹ پائس آف یو, آپ کے پاس جو سب سے زیادہ تقوی والا ہے وہ سب سے زیادہ اللہ کے نزدیک محبوب ہے. اب قریش جو تھا قبیلہ جس سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تھے, یہ اٹس واز ویری پاورفل قبیلہ. قریش کا مطلب کیا ہے, کس کون بتائے گا قریش کا مطلب؟ چلیے انعامی سوال ہے یہ, قریش کا مطلب کیا ہے؟ قریش کا مطلب کیا ہے؟ گوش والے قریش مت بولو اب, وہ تو بنا لیے اپنے اس سے, وہ بھی ایک پیشہ ہے, معزز پیشہ ہے الحمدللہ. جو بھی محنت کر رہا ہے اپنے ہاتھ سے بہت بڑا کام کر رہا ہے, کسی کو کمتر نہیں سمجھنا چاہیے پیشے کی بنیاد پہ. چلیے ٹھیک ہے, مجھے پتا ہے کہ نہیں معلوم ہوگا کیونکہ 99% بچوں کو معلوم نہیں ہوتا. قریش دراصل کہتے ہیں عربی میں شارک مچھلی کو. شارک مچھلی جو ہے کیسی پاورفل رہتی, اس کا ٹیرر رہتا پورے سمندر میں. بلکہ میں نے دیکھا کہ شارک انفیسٹڈ جو شورس ہیں وہاں پہ تیرنے بھی نہیں دیا جاتا. بتایا جاتا ہے کہ ہزارڈ آف شارک, یا شارک آ سکتی ہے, ڈینجر آف شارک. تو شارک ایک خطرناک مچھلی ہے, بلکہ اس پہ کئی موویز بھی بن چکے ہیں. ٹھیک ہے, ہاں تو جیسے کہ ماشاءاللہ فوراً جواب آ گئے, جاز بنی تھی. ٹھیک ہے, چلیں ٹھیک ہے. میرا خیال یہ ہے کہ اس طرح سے ہمیں دوسری چیزوں کے بارے میں معلومات رکھنا چاہیے, ہے نا. اگر میں آپ سے یہ کہوں گا کہ مصطفیٰ عقاد نے کون سی فلم بنائی ہے کہ جس سے اسلام کا تعارف بہت زیادہ ہوا, بتا سکتے ہیں آپ؟ نہیں بتا سکتے. مصطفیٰ عقاد, مصطفیٰ عقاد از اے پروڈیوسر فرام ایجپٹ, ہی ہیز اے میڈ اے مووی. چلیں کوئی مسئلہ نہیں, پروگرام کے آخر میں بولوں گا میں. ٹھیک ہے, سو قریش جو قبیلہ تھا بہت ڈومیننٹ تھا, بلکہ حرم شریف کی دے ور دا کسٹوڈین آف دا دیٹ ہولی ماس دا ہولی حرم شریف, اینڈ دے ور ویری ڈومیننٹ. تو اب دوسرے قبیلے بولے کہ نہیں ہم بھی بڑے ہیں. اب وہ جو حجر اسود گر گیا تھا, اب اس کو بٹھانے کے لیے ہر قبیلہ بولتا تھا کہ یہ ہمارے حصے میں آنا چاہیے, ہم بٹھائیں گے اس کو, بیکاز وی آر سپریم. اینڈ دیٹ واز اے ڈسپیوٹ لائک کلیش, آرگومنٹ, ہیٹڈ آرگومنٹ, یہاں تک کہ جنگ کی نوبت آ جانے والی تھی. اور عرب اس دور کے ایسے تھے کہ تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد پہ جنگ کرتے تھے, تھوڑی دیر کے بعد. تیرے گھوڑے سے میرا گھوڑا کیوں آگے گیا, جنگ شروع اس پہ. آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ کیا لیول کا ہوگا اور کس معاشرے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تھے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ ایک معاشرے میں کانفلکٹ ہو رہا ہے, لوگ آپس میں لڑنے والے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے قبیلے کے لوگوں کو بلایا اور کہا کہ دس از ناٹ اے گڈ وے, وی شوڈنٹ بی فائٹنگ وتھ ایچ ادر, لیٹ اس ریزالو دس ایشو اینڈ لیٹ اس ہیو سم امیکیبل سچویشن, اے ون ون سولوشن فار دس. سو پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کیا کہ ایک چادر منگائی, ہے نا, ایک چادر منگائی, اس میں حجر اسود کو رکھا اور ہر قبیلے کا آدمی اس کو ہاتھ لگایا چادر کو, اور اس کو حرم شریف تک لے کے گئے, اور پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے اس کو نصب کر دیا. What a beautiful solution. Just imagine, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سولوشن سے عرب بہت خوش ہوئے, کہا کہ نہیں یہ ہمارے سردار ہیں, یہ ہی از فرام نوبل فیملی, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم
کو پھر ہر معاملے میں وہ لوگ ترجیح دینا شروع کیے یا کوئی بھی چیز رہی. پھر اسی طرح سے جو مظلوم مسافر آتے تھے, مظلوم لوگ آتے تھے, آؤٹ سائڈرس, اسٹرینجرس, دے کم فار مکہ فار پلگریمیج اور فار دا ٹریڈنگ, سو یہاں کے جو طاقتور لوگ لیتے تھے ان سے مال خرید لیتے تھے, پیسے نہیں دیتے تھے ان کو, یا ان کو ڈرا کے پیسے نکال لیتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی مرتبہ ایسے لوگوں کی مدد کی. پھر آپ نے ایک ٹریٹی بنائی وتھ آل دا ٹرائبس آف دا ٹائم, جس کو حلف الفصول کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے, میں ایک سوال کروں گا, ایک دم ایمانداری سے جواب دینا, اس معاملے میں جھوٹ نہیں بول سکتے. ویسے آپ لوگ جھوٹ نہیں بولتے الحمدللہ, کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مومن گنہگار ہو سکتا ہے لیکن جھوٹا نہیں ہو سکتا. اور انسان جب جھوٹ بولتا ہے, جھوٹ گناہ کبیرہ ہے, اور جب جھوٹ بولتا ہے تو رحمت کا فرشتہ اس سے 70 گز دور چلا جاتا ہے, ہے نا. جھوٹ بہت بری بات ہے, لیکن جھوٹ آج کل بہت کیجول ہے. گھر میں ہی بیٹھے رہتے یا دوست کے پاس رہتے, گھر سے فون آ گیا بالفرض, آپ لوگ ایسے نہیں ہیں لیکن اکثر ایسا ہوتا ہے کہ کہاں ہیں, دوست کے پاس میں اسٹڈی کر رہا ہوں, میں حالانکہ رہتے کہیں. اور کبھی کبھی بعض جگہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ باس کا فون آ جاتا ہے کہ آئے نہیں آفس کو ابھی, ارے ٹریفک میں پھنسا ہوں صاحب, حالانکہ وہ ناشتہ کر رہے ہوتے ہیں گھر میں. یہ جھوٹ ہے, یہ مسلمانوں کا شعار نہیں ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حلف الفصول بنایا, ایک ٹریٹی بنائی کہ جس کے ذریعے سے غریبوں, یہ میں آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کہ نبوت کے اعلان سے پہلے آپ کا یہ امیج تھا کہ آپ لوگ صادق سچے, لیکن آپ پریشان رہا کرتے تھے کہ یہ لوگ اتنے سارے بتوں کو کیوں پوجتے ہیں. اب آپ بولیں گے کہ ابراہیم علیہ السلام تو توحید کے علم بردار تھے, ایک خدا کے دعوت دی تھی, پھر حرم شریف میں بت کہاں سے آ گئے, آئیڈولز کہاں سے آ گئے. تو ہوا یہ کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس جب ایک وقت گزرا تو شیطان مکہ کے لوگوں کے پاس آیا, آ کے بولا کہ دیکھو تمہارے باپ دادا پردادا کتنے اچھے لوگ تھے, لیکن اب وہ لوگ چلے گئے, ان کو یاد کیسا رکھیں گے. میں بہت سمپل انداز سے بتا رہا ہوں, کیسا یاد رکھیں گے. تو انہوں نے کہا کہ آپ ایسا کرو کہ ان کے ایک مورتی بنا لو. آپ خالی مورتی بناؤ بھائی, پوجا کرنی, پوجا نہیں کرنا ہے آپ کو, چپ ایک یادگار, جیسے کہ آج کل سیلفی لے لیتے یادگار میں, ہاں جاتے آتے. اب تو مجھے تعجب یہ ہوا کہ فیس بک میں نے دیکھا کہ میت کے ساتھ بھی سیلفی صاحب ایک صاحب لیے ہیں. تو یہ سیلفی جو ہے نا, میں آپ کو یہ بتا دوں کہ سیلفی کا جو ہے نا, دنیا کی جو سائیکیٹرسٹ ایسوسیشن ہے اس نے اس کو ایک مرض میں شامل کر لیا ہے, اٹس اے سائیکولوجیکل ڈسیز ناؤ. تھوڑی دیر کو ٹھہرے, یوں ٹھہرے, ادھر یوں ٹھہرے, یوں ٹھہرے, یہ چل رہا ہے. ونس ان اے وائل اٹس اوکے اف اٹ از این اسپیشل اوکیجن اور سم ٹائمس فار دا سیک آف انٹرٹینمنٹ, اوکے, بٹ اف یو آر ایڈکٹیڈ ٹو دیٹ مینس اٹس سم تھنگ رانگ, یو نیڈ ٹو گو اینڈ سی دا سائیکیٹرسٹ. تو شیطان بولا کہ کیا مسئلہ ہے, بنا کے رکھ دو, آپ خالی, آپ کو خالی ان کی یاد کرنا ہے. پھر آہستہ آہستہ وہ جو ان کے بزرگوں کے نام پہ جو بت بنا کے رکھے تھے یادگار کے لیے, آہستہ آہستہ ان کے دماغ میں ڈالا کہ دیکھو آپ لوگ کتنے گنہگار ہیں, بہت گنہگار ہیں, آپ کی دعا ڈائریکٹ قبول ہوتی کیا, نہیں ہوتی, تو یہ جو بزرگ ہیں یہ سفارش کریں گے, اللہ نہیں ہے یہ لوگ, یہ جو بت ہیں آپ کے بزرگوں کے بنا کے رکھے ہیں ہم یہاں پہ حرم کے اندر, مشرکین مکہ بولے, یہ اللہ نہیں ہے, بٹ آپ ان کو اپنا کیا بولیں گے اس کو, مین بنا کے, ذریعہ بنا کے اللہ تک پہنچ سکتے. اس طرح سے دے اسٹارٹڈ ورشپنگ دا آئیڈلز. لیکن عرب قبیلوں کی ایک اور ایک چیز بڑی یہ تھی کہ جب بڑی مصیبت آتی تھی تو وہ بتوں کو بھول جاتے تھے, پھر ڈائریکٹ پھر اللہ سے مانگتے تھے, پھر ڈائریکٹ اللہ سے مانگتے تھے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کا اعلان کیا. ہم جانتے ہیں کہ غار حرا میں آپ تشریف لے جاتے تھے اور اللہ سے لو لگاتے تھے. ہی یوز ٹو میڈیٹیٹ دیئر اینڈ ہی یوز ٹو پرے ٹو اللہ سبحانہ و تعالیٰ. ہی یوز ٹو سی آل دیز مسچیفز اراؤنڈ دا ورلڈ, دا رائٹس ان دا ورلڈ, اینڈ ہی یوز ٹو پرے ٹو اللہ سبحانہ و تعالیٰ. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ سینڈ ڈاؤن آرک اینجل گیبریل, جبریل علیہ السلام کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بھیجا. جبریل علیہ السلام کی پہلی
جو پہلی وحی آئے ہم سب کو یاد ہے الحمدللہ نا. کون سا تھا پہلا وحی کا؟ یقیناً معلوم ہے آپ سب لوگوں کو پہلی وحی اقرا باسم ربک الذی خلق. چلے ایک سوال رہ گیا تھا پوچھنا, وہ پوچھ لیتا ہوں آپ سے کہ مکمل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت بک کی شکل میں کس نے پڑھی ہے؟ کمپلیٹ کمپلیٹ سیرت کی کتاب. شرمانے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ میں اب تک سر کو میں بتا رہا تھا کہ 80 سے زیادہ اسکولوں کو جا چکا ہوں, کسی ایک اسکول میں بھی مجھے جواب نہیں ملا. 80 سے زیادہ یہاں اسکول اور 300 سے زیادہ ہندوستان بھر کے اسکولوں میں گیا ہوں. اور پھر ایک بات آپ کو یہ بتا دوں گا, میں پیسے نہیں لیتا اس کے, آئی ڈونٹ چارج بیکاز آئی ایم ناٹ اے پروفیشنل ٹرینر اور اسپیکر. میں صرف اللہ کی رضا کے لیے کرتا ہوں, بلکہ شکر گزار ہوتا ہوں اسکول والوں کا کہ مجھے نیکی کمانے کا موقع دیتے ہیں. الحمدللہ اس سے بڑھ کے وہ مجھے کیا دے سکتے ہیں کہ نیکی کمانے کا موقع دے دیں, اور اس سیشن کے بدلے اگر اللہ میری بخشش کر دے جنت دے دے تو میرے لیے اس سے بڑھ کے کیا. الحمدللہ بیکاز کبھی کبھی یہ ہوتا ہے کہ سر بول رہے ہیں بہت اچھی باتیں, جاتے آتے ایک لفافہ سر سے لے کے چلے جائیں گے, دس از ناٹ دا وے. اور یہ تو خیر بہت لفافے دے سکتے ہیں مجھے, ہی از کیپیبل, بٹ واٹ ہی از گیونگ می این اپارچونیٹی از مور دین دیٹ, مور ویلڈ دین دیٹ. سیرت نہیں پڑھی ہم نے, نہیں پڑھی سیرت مکمل, چھوٹی کتاب یا بڑی کتاب, مکمل سیرت. میں نہیں, آپ میڈم آپ پڑھیں نا, بچوں سے میں بات کر رہا ہوں, بچوں سے, میرے بیٹوں سے بات کر رہا ہوں, میری بیٹیوں سے بات کر رہا ہوں. آپ, آپ کا اور میرا دور الگ تھا, یہ دور الگ ہے میڈم. اس دور میں شاہ رخ خان اور اس کی سیرت پڑھی جاتی ہے, ریتک روشن کی, شاہ رخ خان کی, اور کمینہ کپور کون ہے وہ, اور پھر پتہ نہیں کون کون وہ اس کی, یہ اوکے ٹھیک ٹھیک, سیرت ہم نہیں پڑھے. لیکن آج وعدہ کیجئے, آج وعدہ کیجئے, سیرت کی کتابیں آسانی سے اویلیبل ہیں, چھوٹی بڑی, آپ کو پڑھنا ہے تو والیومس میں بھی ہیں. چھوٹی سے چھوٹی کتاب آپ خدا بک ڈپو ہے یا چار مینار بک ڈپو, کہیں پہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی کتاب اپنے والد صاحب سے کہیے کہ آپ لا کے دیجئے. اور آج وعدہ کیجئے کہ اس مہینے میں آپ سیرت پڑھیں گے مکمل انشاءاللہ. اور نیکسٹ ٹائم میں آ کے پوچھوں گا اس بات کو. اگر آپ کو سیرت کی کتاب نہیں مل رہی ہے تو مجھے بتائیے یا سر کو بتائیے, سر پرووائڈ کریں گے آپ کو, میں پرووائڈ کروں گا آپ کو. کیونکہ جن کے صدقے میں ہم جی رہے ہیں اور جن کے ہم نام لیوا ہیں, ان کے بارے میں نہیں جانتے تو فائدہ کیا ہے پھر ہماری زندگی. آپ دنیا کے ایگزام کے لیے ہم فزکس کیمسٹری پڑھ لیتے ہیں اور پڑھنا چاہیے, آخرت کے ایگزام کے لیے قرآن اور حدیث, قرآن اور سنت دو ہی چیزیں ہیں نا. اب میں یہ نہیں پوچھوں گا کہ قرآن ترجمے سے مکمل کتنے لوگ پڑھے, رمضان میں ختم ہوتے 8 قرآن 10 قرآن سمجھ کے کتنے لوگ پڑھے, پورا ترجمے سے کتنے لوگ پڑھے, بہت کم, 1 or 2 مے بی. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے, جبرائیل علیہ السلام آئے اور کہا کہ اب اللہ کے اس پیغام کو آپ بندگان خدا تک پہنچائیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئے, آپ نے, اب اس دور کا جو میڈیا تھا, آج کا جو میڈیا ہے سوشل میڈیا, واٹس اپ یا فیس بک, انسٹاگرام, ٹویٹر, یو نیم اٹ بہت سارے ہیں. اب ٹک ٹاک کا نہیں بولوں گا میں, وہ ایک عجیب ضلالت ہے. میں کسی ایئرپورٹ پہ تھا, مجھے یاد نہیں جے پور تھا یا اندور تھا, میرے سامنے اچانک کھڑے کھڑے ایک بچی ناچنے لگی. اب میں پریشان ہو گیا, یار اس کے آنکھ میں جینا آ گیا, کیا آ گیا ہے, یہ کیا مسئلہ ہو رہا ہے. میں نے کہا آئی اوکے نو سر جسٹ آئی ایم میکنگ اے ٹک ٹاک. کم آن مین, اب تو شاید بندروں کی بھی ضرورت نہیں رہی دنیا میں. چلیں ٹھیک ہے, آپ لوگ بھی خوش ہو گئے, ہنسی آ گئی. میں آپ کو بتا رہا ہوں اس دور کا جو میڈیا تھا, یہ تھا کہ ایک پہاڑ تھا جس پہ کوئی بڑا اعلان کرنا ہوتا تھا, اف دیر از اے بگ اناؤنسمنٹ ٹو بی میڈ, سو وہاں پہ چلے جاتے تھے اور وہاں جا کے کہتے تھے کیا ہے مکہ والو. اور اس پہ ایک بڑا خطرناک طریقہ یہ تھا کہ وہ ننگا ہو جاتا تھا جو بھی
اعلان کرنے والا ہے، مادرزاد دنگا ہو کے وہاں پہ ٹھہر کے اعلان کرتا تھا، سب لوگ اٹینشن، کیا ہوا، کوئی بڑا حادثہ، کوئی بڑی چیز ہوئی ہے، سب لوگ جمع ہو جاتے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اختیار کیا لیکن عریانیت نہیں کی. آپ گئے اور مکہ والوں کو بلایا، سارے لوگ جمع ہو گئے اور محمد بلا رہے صلی اللہ علیہ وسلم، مینس کوئی بڑی چیز ہونے والی ہے، کوئی بڑی چیز ہے. اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اے مکہ والوں جمع ہو جاؤ. سب لوگ جمع ہو گئے، کیا ہوا ہے، محمد کیوں بلا رہے ہیں؟ آپ نے سوال کیے. دیکھیے، آپ جب کسی کو نیکی کی دعوت دیتے ہیں تو کوشش کریں کہ ہم خود بھی نیک بنیں، ٹھیک ہے؟ ہم اگر جھوٹ بولتے ہیں، برائیوں میں ملوث ہیں، تو دوسرے کو نصیحت کا ہم حق نہیں رکھتے کہ تم یہ مت کرو. وہ بولتا ہے کہ تم پہلے کیا کر رہے ہیں، دیکھو. ٹھیک ہے، آج کل کے وہ پیرنٹ سیشن میں اکثر یہ کہتا ہوں کہ آپ جو کام کر رہے ہیں اس کام سے آپ اپنے بیٹے کو نہیں روک سکتے. اگر آپ مثلاً کہ سگریٹ پی رہے ہیں، نعوذ باللہ، تو آپ اپنے بیٹے کو نہیں کہہ سکتے کہ سگریٹ مت پیو. آپ کو خود عمل، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عمل کر کے دکھایا تھا پہلے، اور ایک اپنی ایک پوزیشن بنائی تھی 40 سال تک کہ یس ہی از اے ٹروتھفل پرسن، یہ جھوٹا نہیں ہو سکتا، ہمارا ہمدرد ہے، ہمارے لیے بہتر سوچنے والا شخص. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر میں یہ کہوں کہ اس پہاڑ کے پیچھے ایک لشکر ہے جو تم پر حملہ کرے گا، ٹھیک ہے، تو کیا تم میری بات مان لو گے؟ تو لوگوں نے کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ صادق اور امین ہیں، سچے ہیں، یو آر دا موسٹ آنیسٹ پرسن، سٹنلی وی بلیو یو، ہم آپ پہ یقین کریں گے. تو انہوں نے کہا کہ ایک اللہ کو مانو اور آخرت سے ڈرو. اب ایک اللہ کو ماننا ایک عجیب تصور تھا کہ بھائی وہاں پہ تو 360 سے زیادہ بت تھے، بلکہ ہر ایک چیز کے لیے ایک بت تھا، پانی کا بت الگ، کھانے کا بت الگ، اس کا بت الگ، اس کا بت الگ، یہ سارے ان کے ڈپارٹمنٹس تھے ان کے. اب یہ ایک خدا، توحید، کیا کہہ رہے ہیں محمد؟ کہا کہ لا الہ الا اللہ تفلحو، کہو لا الہ الا اللہ اور فلاح پا جاؤ، بی سکسیسفل، جسٹ سے دیر از نو اللہ بٹ اللہ، دیر از نو گاڈ بٹ اللہ. اب کل تک جو لوگ آپ کو بڑی تعریف کیا کرتے تھے، بڑے آپ کا جو مرتبہ تھا، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن ہو گئے. ہم لوگ سنتے آ رہے ہیں اس کو، ہے نا؟ اور پھر آپ جانتے ہیں کہ مکہ کی سوسائٹی کے جو کمزور ترین لوگ تھے وہ اسلام قبول کیے. چلیے ٹھیک ہے، سب سے پہلے اسلام کس نے قبول کیا مردوں میں؟ حضرت ابو بکر صدیق. بچوں میں سب سے پہلے اسلام کس نے قبول کیا؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. عورتوں میں سب سے پہلے اسلام کس نے قبول کیا؟ حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اہلیہ تھیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنیسٹی سے متاثر ہو کر آپ نے عقد کا پیغام بھیجا، ٹھیک ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، اور آپ نے اپنی ساری دولت، اپنے سارا اثاثہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دے دیا. اینڈ شی ہیز کمفرٹڈ پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بائی سیئنگ دیٹ جب جبرائیل علیہ السلام جب وہی لے کے آئے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑا سا گھبرا گئے تھے. تو حضرت ختیجہ نے کہا کہ یا رسول اللہ، آپ گھبرائیے مت، اس واسطے کہ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو کبھی ضائع نہیں کرے گا، بلکہ آپ پہ تو بہت بڑا کرم ہوا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اب یہ دعوت پہنچتی رہی لوگوں تک. تو جو بڑے لوگ ہوتے ہیں سوسائٹی کے، اب ان کو لگا کہ اگر میں اسلام قبول کروں گا تو میں اور ہمارا نوکر دونوں برابر ہو جائیں گے، غلام، بلکہ آج کل تو کا تو نوکر بڑا ٹائم ٹو ٹائم کام کر کے چلے آتا تھا. وہاں تو غلام ہوتے تھے 24 گھنٹے، خرید لیتے تھے ان کو، سلیوری تھی. اب ان کو یہ لگا کہ ہم کس طرح سے ایک غلام کے ساتھ برابری میں ہو سکتے ہیں، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ سارے انسان برابر ہیں، ہمارے لیے کچھ اسپیشل کیٹیگری ہونا چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب توحید کی دعوت دی تو انہوں نے کہا کہ یہ ہماری جو چودراہٹ چل رہی ہے، ہماری جو ڈومیننس ہے، یہ ختم ہو جائے گا، پھر یہ ساری چیزیں ختم ہو جائیں گی اور پھر کچھ نہیں رہے گا. حالانکہ وہ سمجھتے تھے کہ یہ بات صحیح ہے، لیکن ان کے جو مفادات ہیں، ان کے جو
ان کی جو فائدے کی چیزیں ہیں وہ ان کو روکتی تھی. بہرحال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دعوت کو جاری رکھا, لوگوں تک پہنچے, بتایا کہ دیکھو اللہ کو ایک مانو اور اللہ سبحانہ وتعالی نماز پڑھو, برائی سے روکو, جو بھی چیزیں ہیں اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بتائی. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کیا کرتے تھے, ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت تکلیفیں اٹھائی ہے بیٹا ہمارے لیے, ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت تکلیفیں اٹھائی ہیں ہمارے لیے, کئی کئی دن کا فاقہ کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم دولت مند ترین آدمی تھے مکہ کے, لیکن آپ نے اپنی ساری دولت اللہ کی راہ میں غریبوں کے لیے خرچ کر دی. آپ کئی کئی دن فاقہ ہو جایا کرتا تھا, اور پھر دیوانہ وار اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں تک جاتے تھے, بتاتے تھے کہ یہ اللہ کو مانو, ایک اللہ کو مانو, بتوں کی پوجا چھوڑ دو, بتوں کی پرستش چھوڑ دو. ایک واقعہ میں آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں. آپ ہمیں احساس ہونا چاہیے کہ ہمیں کتنی آسانی سے دین مل گیا, بہت آسانی سے ملا نا دین اپنے کو. بائی چانس وی آر مسلم آئی تھنک, بیکاز وی آر بورن ان اے مسلم ہاؤس, دیٹس اٹ. سوچ سمجھ کے تو ہم اسلام قبول نہیں کریں نا. آج کے دور میں بھی ایسے لوگ ہیں جو سوچ سمجھ کے اسلام قبول کرتے ہیں, پھر ان کے اوپر بڑا ظلم ہوتا ہے, بڑی قربانی دینا پڑتی ہے ان کو, لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہم کو بچا لیا, ریڈی میڈ گھر میں مل گیا اسلام اپنے کو. تو اس واسطے کبھی کبھی ریڈی میڈ جو چیزیں مل جاتی ہیں اس کی قدر نہیں ہوتی. ٹھیک ہے, آپ کو اتنا اچھا اسکول ملا ہے, اتنا اچھا بلڈنگ ہے ماشاء اللہ, اتنے اچھے ٹیچرس ہیں, بڑا شکر کرنا چاہیے. میں بعض اسکولوں میں جاتا ہوں کہ جب بارش ہوتی ہے تو چھت ٹپکتی ہے, پورے بچے کونے میں آ جاتے ہیں, پانی بھر جاتا ہے, اتنا پانی بھر جاتا ہے اسکول کے اندر, میں نے دیکھا ہے. تو یہ اللہ کا شکر ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم طائف تشریف لے گئے. طائف از اے سٹی نیئر مکہ, اور جو لوگ حج کو گئے ہیں آپ میں سے, جو عمرے کو گئے ہیں یا پھر پڑھے ہیں, ہم جانتے ہیں مکہ سے قریب ایک پہاڑی علاقہ ہے طائف, وہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہاں گئے اور وہاں لوگوں کو دعوت دی. اب وہاں کے جو بدماش لوگ تھے, جو گندے لوگ تھے, انہوں نے یہ کیا کہ بچوں کو, لڑکوں کو, آوارے بچوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے لگا دیا کہ ان کو پتھر مارو. ہم ایک پتھر ہمارے کو کوئی مارا تو کہاں سے کہاں پہنچ جاتی بات ہے نا. ہم تو دین کے لیے ایک تھپڑ بھی نہیں کھائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گئے, آپ کو پتھر مارا. روایتوں میں آتا ہے کہ اس قدر پتھر آپ پہ برسائے گئے کہ آپ کے نالائن مبارک, آپ کے جو جوتے تھے خون سے بھر گئے. آپ جانتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رحمت اللہ علمین ہے, اللہ کے سب سے محبوب, لیکن اللہ کی راہ میں پتھر کھا رہے ہیں, خون سے بھر گئے. پہاڑوں کا فرشتہ حاضر ہوتا ہے, کہتا کہ یا رسول اللہ آپ حکم کیجئے کہ دو پہاڑوں کے بیچ بسی ہوئی بستی جو طائف ہے, ہم اس کو ایسا ملا دیتا ہوں, دو پہاڑوں کو ختم ہو جانے دو ان کو. سارے فرشتے حاضر ہوتے ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں, اٹس اے لیسن فار اس, ہمت نہیں ہارنا چاہیے زندگی میں, اچھی کی امید رکھنا چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں رحمت العالمین بنا کر بھیجا گیا ہوں, یہ نہیں تو ان کے آنے والی آئندہ نسلیں ضرور اسلام قبول کریں گی. Can you just imagine the kind of mercy the Prophet has bestowed on us? Prophet was the fountain of mercy. آج مسلمانوں کو دہشت گرد, ٹیررسٹ, کیا کیا کہا جاتا ہے, جس کا نبی رحمت العالمین ہے, جو ساری دنیا کے لیے رحمت ہے, وہ اس مذہب کے ماننے والے ٹیررسٹ کیسے ہو سکتے, کس طرح سے فساد پھیلا سکتے ہیں ہم لوگ. ہمارے پاس تو ہرے درخت کو کاٹنے کا بھی حکم نہیں ہے, ہم انسان کو کیسے کاٹیں گے. ہمارے پاس بلا وجہ پانی بہانے کا حکم نہیں ہے, ہم خون کیسے بہائیں گے. ایک پروپیگنڈا ہے دین کے, ہمارے اسلام کے خلاف, تاکہ لوگ دین سے متاثر نہ ہوں. اس طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں تبلیغ کرتے رہے. پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسلام کا قبول کا واقعہ ہے, بہت سارے واقعات ہیں, میرے پاس وقت نہیں ہے, اور آپ لوگ پڑھنا جا کے, گھر جا کے
سیرت کی کتاب منگانا، اگر نہیں ہے تو میں اپنا نمبر بولوں گا، سر کو بولنا یا مجھے بولنا، میں لا کے دوں گا آپ کو، کوئی مسئلہ نہیں ہے انشاءاللہ. اپنے والد صاحب کو بولیے. اور پھر وہ سیرت کی کتاب، چھوٹی کتاب، پورے بھائی بہن مل کے بیٹھ کے پڑھیے اس کو، اپنے والدین کو سنائیے، بھائی بہنوں کو سنائیے، سب مل کے بیٹھ کے. ٹی وی دیکھ سکتے کیا اللہ کے رسول کی سیرت نہیں پڑھ سکتے ہم لوگ؟ قرآن نہیں پڑھ سکتے سب مل کے بیٹھ کے؟ ساس بھی کبھی بہو تھی کیسا دیکھتے سب بیٹھ کے؟ اب ہے کہ ختم ہوئی نہیں معلوم، وہ چل رہا تھا وہ ہمارے زمانے میں. کیسے میچز کیسا دیکھتے ہیں؟ آئی پی ایل کا چلا تو چار پانچ دوستوں کو بلا کے بٹھا کے دکھاتے بلکہ. ارے اس کے پاس 56 inch کا ہے، بڑا ہے، لیڈی ہے، اس پہ زیادہ اچھا دکھتا اس کا. اس کے پاس ٹاٹا اسکا ہے، اس کے پاس اچھا دکھتا. بلا بلا کے دیکھتے ہیں. کیا ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت بیٹھ کے نہیں سن سکتے؟ کرنا چاہیے ہمارے کو. اگر ہم نہیں کر رہے تو دین کا کچھ بگڑنے والا نہیں، یہ ہمارے فائدے کے لیے، ہمارے فائدے کے لیے. میں اور آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کرے تو کیا کچھ اضافہ کر سکتے ہیں ان کی اس میں، شان میں؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ جن کو شان دے دیا، اور رفعنا لک ذکرک، ہم کیا کر سکتے ہیں ان سے بڑھ کے؟ یہ ہمارے بہتری کے لیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ ہجرت فرماتے ہیں، اور مدینہ ہجرت فرما کر پھر وہاں پہ پہلے سے ہی دو قبیلے تھے مدینہ میں جو بہت ڈومیننٹ تھے اور جن کے اندر ہمیشہ لڑائی چلتی رہتی تھی. کون بتائے گا کہ وہ دونوں دو قبیلے کون تھے؟ مدینہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جانے سے پہلے دو قبیلے تھے جو آپس میں ان کی بہت لڑائیاں چلتی تھیں، دو عرب قبیلے تھے. میں بعد میں پی لوں گا، کوئی مسئلہ نہیں. بتائیے کون سے تھے قبیلے وہ؟ وہ قبیلے تھے اوس اور خزرج، قبیلے اوس اور خزرج، ٹھیک ہے؟ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مدینہ تشریف لے جانے سے پہلے ایک شخص تھا جس کو وہاں کا بادشاہ بنایا جانے والا تھا، ایک شخص تھا جو بڑا منافق بنا بعد میں، اسلام کو بہت نقصان پہنچایا، اس کو بادشاہ بنانے والے تھے وہاں کا. کیا نام ہے اس کا؟ کوئی مسئلہ نہیں، اس کا نام عبداللہ بن ابئی، عبداللہ بن ابئی، ٹھیک ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ ہجرت کیے، مدینہ تشریف لے گئے، لیکن اس سے پہلے ایک اور ہجرت ہوئی ہے. کچھ صحابہ کو ایک مقام پہ بھیجے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ وہاں چلے جاؤ بول کے. وہ کون سا مقام ہے؟ مدینہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت تشریف لے گئے، اس سے پہلے کچھ صحابہ کو آپ بولے کہ آپ اس ملک کو چلے جاؤ، اس ہندوستان. نہیں نہیں نہیں، ہندوستان نہیں بھائی. کون سا ملک ہے وہ جہاں پہ؟ جی بولیے بیٹا، بولو بولو. اگر آپ اپنی طرف سے بول رہے ہیں تو بہت اچھی بات ہے، اگر میڈم نے آپ سے کہا ہے تو غلط چیز ہے. مجھے اندازہ ہوتا ہے اس کا، کیونکہ میں بچوں سے ملتے رہتا ہوں، مجھے اندازہ ہے اس بات کا. حبش، حبش کو آج کے دور میں کیا کہتے ہیں؟ جسٹ ٹو ایڈ یور جنرل نالج، حبش جو نام تھا اس دور میں کس کنٹری کا، کس کنٹری کو کہتے ہیں حبش؟ اب اندازے میں گولیاں مت مارو. ایتھوپیا، ایتھوپیا اور سوڈان کے درمیان کا جو علاقہ ہے اس کو حبش کہتے ہیں. اچھا حبش میں اس دور میں کون بادشاہ تھا؟ چلیے اب حبش میں جو بادشاہ تھا وہ کون تھا اس وقت؟ اس بادشاہ کا نام تھا نجاشی، اور نجاشی کے دربار میں جو ہجرت کر کے گئے تھے وہ صحابی کون تھے؟ حضرت عقیل بن جعفر، حضرت عقیل بن جعفر. دیکھو کون بنے گا کروڑ پتی آ رہا نا، امیتابھ بچن کا. ہمارا عالم یہ ہے کہ مجھے واٹس ایپ پہ میسج آیا تھا، مجھے اندازہ نہیں کہ وہ صحیح ہے یا غلط ہے، لیکن اس میں کہا گیا تھا
کہ تین لوگوں کے نام بتائے تھے چار لوگوں کے، اور کہا تھا کہ اس میں سے نبی کون نہیں ہے؟ حضرت موسیٰ، جبرائیل. تو ہمارے وہ مسلمان صاحب نہیں بول سکے، وہاں پہ نہیں بول سکے. تو ہمارا عالم یہ ہے کہ اپنے دین کی ہم کو سمجھ نہیں ہے. ہو گئے پیدا چپ، الحمدللہ، ہاں گزار لیے. کلچر ہے، شادی بیاہ نکاح، مرنے کے بعد کچھ رسوم. اسلام از اے وے آف لائف، کمپلیٹ سسٹم آف لائف. آپ کو اپنے دین کے بارے میں معلومات ہونا چاہیے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ جب تشریف لے گئے ہجرت کے بعد، تو وہاں پہ آپ نے اسلام کی دعوت کا کام کیا. اور جو اوس اور خزرج جو تھے قبیلے جو لڑ رہے تھے سینکڑوں سالوں سے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں کو ملا دیا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو مدینہ سے جو ہجرت کر کے مکہ سے جو ہجرت کر کے مدینہ گئے تھے، ان کو کیا کہا جاتا ہے؟ مکہ سے جو ہجرت کر کے مدینہ گئے تھے ان کو کیا کہا جاتا ہے؟ مہاجر، مہاجر، امیگرنٹس. اور مکہ میں جو بسنے والے تھے جنہوں نے مہمان نوازی کی، مدینہ میں جو بسنے والے تھے جنہوں نے مہمان نوازی کی مکہ سے آنے والوں کو، ان کو کیا کہا جاتا ہے؟ انصار. انصار مہاجر جو ہجرت کر کے گئے تھے، انصار. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کیا کہ ایک سوسائٹی میں باہر کے لوگ آئے، پھر مقامی ہیں، نیچرلی آپس میں کچھ ہوتا نا ایسا. ہمارے محلے میں دوسرے محلے کا آیا تو کیسا ہوتا، ہے نا؟ ہمارے محلے کا ہے کیا، ہوں پوچھتے نا. اس طرح سے اندیشہ تھا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا کہ چلو آج سے آپ لوگ آپس میں ایک دوسرے کے بھائی ہیں. اس کو کہتے ہیں مواخات، مواخات کہتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ کے آنے والے امیگرینٹس کو اور مدینہ کے جو ہوسٹ ہیں ان دونوں کو بھائی بھائی بنا دیا. ہر آدمی کو ایک دوسرے کا بھائی بنا دیا کہ آج سے تم لوگ بھائیوں کے جیسے رہیں گے. اس سلسلے میں ایک بہت اچھی چیز، ایک بہت اثر انگیز واقعہ یہ ہے کہ حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک بہت بڑے تاجر تھے نا، اینڈ ہی واز دا بلینئر آف دیٹ ٹائم. ان کی دولت اتنی تھی کہ میں ایک جگہ پڑھ رہا تھا کہ ایسے 10 بل گیٹ کی دولت ملائی بھی تو ان کی دولت کے برابر نہیں ہو سکتے. عام طور پہ یہ سمجھا جاتا کہ اسلام غریب کچلا ہوا، ایسا نہیں ہے. اسلام نے آپ کو اجازت دی کہ آپ خوب کمائیں لیکن اللہ کو نہیں بھولیں، ٹھیک ہے؟ آپ کے پاس جتنی زیادہ دولت ہوگی اتنا دین کا کام کر سکتے ہیں، لوگوں کی مدد کر سکتے ہیں، حج عمرہ کر سکتے ہیں. تو عبد الرحمن ابن عوف کے جو ساتھی انصاری صحابی تھے، میں نام بھول رہا ہوں ان کا، انہوں نے کہا کہ یہ دیکھو میرے 10 گھر ہیں، 5 گھر تمہارے، 5 گھر میرے، یہ میری اتنی دولت ہے، آدھی تمہاری آدھی میری، یہ میرے اتنے مویشی کیٹلز ہیں، آدھے تمہارے آدھے میرے. یہاں تک کہ آپ نے کہا کہ میری 2 بیویاں ہیں، اگر آپ چاہے تو میں اپنی بیوی کو طلاق دیتا ہوں، آپ شادی کر لیجیے اس سے. کوئی بول سکتا ہے یہ؟ آپ نے کہا کہ نہیں، مجھے تمہارا کچھ نہیں چاہیے. اپنے سرے تو ابا کیا لاٹری لگی، زبردست بولتے تھے نا، بیٹھے بیٹھے تا. ایسے نہیں تھے صحابہ، خوددار تھے، غیرت مند تھے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو بڑا افسوس ہوتا ہے جب مومن بلا وجہ کسی سے مانگتا ہے. بلا وجہ نہیں مانگنا چاہیے، خودداری ہونا چاہیے، غیرت ہونا چاہیے. حضرت عبد الرحمن ابن عوف نے کہا کہ مجھے نہیں چاہیے، مجھے صرف بازار کا راستہ بتا دو، میں ایک تاجر ہوں، میں کما لوں گا تجارت میں. آپ ایک چھوٹے سے تجارت شروع کیے الحمدللہ. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح سے بھائی بھائی بنا دیا. اب مکہ کے جو مشرکین تھے ان کو لگا کہ اوہ اب تو پروفٹ چلے گئے، اب دعوت پھیل رہی ہے، اب کیا کریں گے. سو دے انویڈیڈ مکہ، ان لوگوں نے، مشرکین نے جو ہے نا مکہ پہ حملہ کیا. اور پھر ایک جنگ ہوئی جس میں 313 مسلمان تھے، 313 مسلمان تھے. نہ ان کے پاس بلکہ بعض کے پاس تو تلوار بھی نہیں تھی، گھوڑا تو دور کی بات رہی، بے سرو سامانی کے عالم میں. آپ مجھے بتائیے کہ اس جنگ کا نام کیا تھا؟ جنگ بدر. جنگ بدر. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم
ये हमारे लिए लेसन है कि अपनी पूरी कोशिश करना चाहिए, उसके बाद अल्लाह से दुआ मांगना चाहिए। पूरी कोशिश, दुआ पहले मांगो और दुआ आखिर में मांगो, बीच में कोशिश करो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये 313 मुसलमानों को लेके बद्र के मैदान में आ गए और वहां कहा, फिर अल्लाह से दुआ की। क्या दुआ की? अल्लाह सुब्हान व तआला, मेरे बस में इतना था कि मैं ये 313 मुसलमानों को लेके आके यहां खड़ा करूं, अब इसके आगे तेरे हाथ में। अल्हम्दुलिल्लाह, उसका नतीजा ये हुआ कि कुफार को उस जंग में शिकस्त हुई। मुश्रिकीन का कौन सा बड़ा सरदार इस जंग में मारा गया था? जो अरब मुश्रिकीन थे उनका सबसे बड़ा जो सरदार था इस जंग में मारा गया, उसका नाम क्या था? मुश्रिकीन या काफिर जो हमला किए थे जंगे बद्र में मदीना पे, बद्र के अंदर कौन सा सरदार था सबसे बड़ा जो मारा गया बच्चों के हाथ से? उसका नाम अबू जहल। अबू जहल, ठीक है। और रिवायतों में आता है कि दो बच्चे, हजरत मुआविज और हजरत माज, इन लोगों ने हजरत अबू जहल का सर कलम किया। तो बच्चे भी इतने बहादुर थे, पटाखा फुटा तो डरने वाले बच्चे नहीं थे वो। जा रहे जाके जरा लेके आ दुकान से, कुत्ता है वहां गली में बाजू, ऐसे नहीं थे। मुसलमान बच्चे बहादुर रहते हैं, बहादुरी दिखाते हम कब दिखाते मालूम है? आपस में दिखाते, खाली गल्ला पकड़े एक दूसरे का, मारे, डरा लिए, ये नहीं है। तो इसके बाद मुश्रिकीन को शिकस्त हुई और फिर इसके बाद फिर एक और जंग हुई, उसका नाम क्या है जो एक पहाड़ के दामन में लड़ी गई? जंगे ओहद। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, आप लोग जवाब दिए। और फिर उसमें मुसलमान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बात नहीं माने, एक पहाड़ के दर्रे पे आपको ठहराया गया था, वहां से हट गए। इसका नतीजा ये हुआ कि थोड़ी देर के लिए शिकस्त हो गई, लेकिन फिर अल्लाह ताला ने शिकस्त को फतेह में बदल दिया। इस तरह से इस्लाम सारी दुनिया में, सारे अरब में मुश्रिकीन। फिर एक वक्त ऐसा आया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत जब फैली, इतने तादाद में लोग आना शुरू हुए, तो कुरान का सूरह है, इजा जा अनसरुल्लाह वल फतह वराइत अन्नास यदखुलूना फी दीनिल्लाह। इजा जा, तुमने देखा जब आ गई नसरुल्लाह, अल्लाह की मदद, वल फतह और फतहा भी अल्लाह की मदद, वराइत राय देखना, और तुमने देखा, वराइत अन्नास यदखुलूना फी दीनिल्लाह, लोग फौज दर फौज यदखुलूना, दाखिल हो रहे हैं इस्लाम में। और इस तरह से सारे अरब का दीन, फिर इस तरह से फतेह मक्का हुई। अब इसमें लेसन है हमारे लिए कि मक्का के लोग कितना जुल्म किए, कितना जुल्म किए, भूखा रखे, मारे, शहीद किए मुसलमानों को। अब उसका रिवेंज लेने का वक्त होता। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का में दाखिल हुए तो क्या करना चाहिए था? बहुत जुल्म करे ना, अब एक एक को देना तड़ी बोल के सबको खत्म कर देते थे। लेकिन आप क्या किए कि नहीं, सबके लिए अमन है, सबके लिए अमन है, आज कोई बदला नहीं होगा किसी से। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खून के पैसे दुश्मनों को माफ कर दिया। इस तरह से जो बचे कुचे भी मुश्रिकीन थे वो भी मुसलमान हो गए, अल्हम्दुलिल्लाह। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक से, और फिर अल्हम्दुलिल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस दुनिया से पर्दा फरमाने के बाद इस मिशन को सहाबा इकराम, बुजुर्गान दीन, औलिया अल्लाह, इन लोगों ने सारी दुनिया में जारी सारी रखा, और सारी दुनिया में लोग इस्लाम के करीब आए, इस्लाम को सीखा। और आज हम लोग भी जो हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से 1400 साल बाद का ज़माना है, हम लोग भी यहाँ पे हिंदुस्तान में हमारे बुजुर्गान दीन इस्लाम लेके आए, यहाँ के रहने वाले बाशिंदों को दीन की तालीम, दीन की यकसानियत, मोहब्बत, ये चीज़ें पसंद आई, इन्होंने दीन कबूल किया। और हम लोग, हमारे बाप दादा परदादा, क्योंकि सब के सब अरब से नहीं आए, आज भी पूरे सऊदी अरब की आबादी जो है ना बम्बई की आबादी के बराबर भी नहीं है। हम लोग जो यहाँ नज़र आ रहे हैं 20-25 करोड़ जितने भी हैं या 30 करोड़ जितने भी हैं, सब ये
اولیاء اللہ صحابہ اکرام بزرگان دین کی تعلیم کے نتیجے میں ہم مسلمان ہوئے، ہمارے باپ دادا پر دادا اور ہم دین پہنچے، اور پھر ہم نے اس زمین کو جنت نشان بنایا، امن کا پیغام دیا، میل ملاپ کا پیغام دیا، ساتھ میں ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کے رہنے کا پیغام دیا. اب جو بادشاہوں کی جنگیں تھیں وہ بادشاہ تھے، اس میں ہندو بھی تھے، مسلم بھی تھے، کرسچن بھی تھے، بادشاہ بادشاہ ہوتا ہے، لیکن عام لوگوں میں جو کام کیا وہ بزرگان دین نے کیا، اچھے لوگوں نے کیا، اور اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ ہم لوگ اسلام سے قریب آئے. اور آج الحمدللہ ایک بڑی تعداد میں، انڈونیشیا کے بعد دنیا میں سب سے زیادہ مسلمان ہندوستان میں ہیں، ٹھیک ہے، لیکن افسوس اس بات کا ہے ہم دین پہ عمل نہیں کر رہے ہیں. ہم میں سے ہم مسلمان تو ہیں الحمدللہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام لیوا ہیں، ابھی تو جھنڈے لگیں گے، بڑے بڑے نعرے لگیں گے، نعتیں پڑھی جائیں گی، کیجئے ضرور، کیوں نہیں کیجئے، محبت کا اظہار کرتے ہیں، لیکن اصل محبت یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پہ چلا جائے. ایک مثال میں آپ کے سامنے دیتے ہوئے اپنی بات ختم کروں گا. اپنے والد سے محبت ہے نہیں ہمارے کو، ہے ٹھیک ہے، والدہ سے زیادہ رہتی محبت. عام طور پہ ایک کہا جاتا ہے نا کہ والدہ جو ہے نا ٹھنڈی چھاؤں ہے، تو والد بھی اے سی سے کم نہیں ہے، لیکن ذرا کمپریشر گرم ہو جاتا ذرا کبھی کبھی، وہ نیچرل ہے، وہ نو پرابلم. سو ہمارے والد اگر بولے، جیسے میرے والد میرے کو بولے، بیٹا ایاز ذرا پانی لا کے دے وہاں سے، اب ہم بول رہے ہیں میرے والد آپ پہ میری جان فدا، مال فدا، آپ کی ہر بات آنکھوں پر میرے، آپ کے لیے میں کچھ بھی کر سکتا ہوں میرے والد، میں کر سکتا. ارے میاں پانی لا رہے جا کے، نہیں آپ پہ میری جان فدا، آپ کا دامن ہم نہیں چھوڑیں گے آپ کے لیے. ارے بابا جا پانی لے کے آ وہاں، نہیں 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 پانی لے کے آ، پانی لے کے آ، لیکن آپ کا دامن نہیں چھوڑیں گے ہم، آپ سے محبت ہے میرے کو. ارے ہو لے پانی لا، نہیں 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 آپ سے بہت محبت ہے. کیا بولیں گے اس کو؟ میں لفظ استعمال نہیں کرنا چاہتا. ہم بھی کیا کرتے ہیں؟ نبی کا دامن نہیں چھوڑیں گے، رسول اللہ آپ پہ ہماری جان فدا، مال فدا، سب فدا، یقیناً فدا کریں گے ہم. لیکن کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو نماز کا حکم نہیں دیا؟ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، فجر کے وقت دیکھتا ہوں میں کتنے رہتے مسجد میں، وہ پانچ چھ ریٹائرڈ بڈھے، جوانی کی عبادت، جوانی کی ایک رکعت کی عبادت بڑھاپے کی ستر سال کی عبادت کے برابر ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو بہت پسند ہے. ہاں الحمدللہ حیدرآباد میں اللہ کا شکر ہے. ایسا مت سمجھیے جن مسجدوں میں پڑھتا ہوں فجر کی نماز، بچے نوجوان آتے ہیں، لیکن اتنے نہیں آتے جتنے جمعہ میں آتے ہیں. مسجدیں خالی، رمضان رمضان میں مسجدیں بھر جاتے پورے. رمضانی مسلمان ہیں کیا ہم لوگ؟ نمازوں کی پابند. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جھوٹ مت بولو، جھوٹ سے پرہیز کرنا، والدین کی اطاعت کرو، والدین کا کہنا نہیں مان رہے، استاد کی عزت کرو، استاد کی عزت کرنا ہے، لوگوں سے اچھے سے پیش آؤ، لوگوں کو تکلیف مت دو، یہ سب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہیں. ان سب تعلیمات پہ عمل کرو تو تب محبت کا ثبوت دیں گے ہم کہ واقعی ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم جیسا بولے تھے ہم ویسا عمل کر رہے ہیں. صحیح بات ہے؟ تو ان شاء اللہ ہم لوگ عمل کرنے کی کوشش کریں گے. اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے. تو آخری میں کچھ سوالات کروں گا. جیسے سر نے مجھ سے کہا، آپ اپنا صرف ہاتھ اٹھائیے، ٹھیک ہے، بہت آسان سوال کروں گا. یہ دوران گفتگو میں یہ لفظ نہیں بولا، اس پہاڑ کا نام نہیں بولا جس پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ٹھہر کے اعلان کیے تھے، اس پہاڑ کا نام کیا ہے؟ جس پہاڑ کی چوٹی پہ ٹھہر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اعلان کیے تھے اس پہاڑ کا نام، ہاں بولو بیٹا جی، صفا، ٹھیک ہے، فاران کہتے ہیں عام طور پہ، ایک دوسرا لفظ ہے، فاران کی چوٹی سے آپ نے اعلان کیا، چلے ٹھیک ہے. دوسرا
اور بھی ایک روایت ہے اس سلسلے میں، ٹھیک ہے، آپ کا جواب صحیح مان لیتے ہیں، چلے ٹھیک ہے. اچھا، صفا مروہ میں جو صحیح ہو رہی ہے وہ کس کی سنت میں ادا کر رہے ہیں ہم لوگ؟ کون صفا اور مروہ کے بیچ میں اپنے بچے کے لیے پانی تلاش کر رہے تھے؟ کلو دے رہا ہوں، بی بی حاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. چلیے اگلا سوال، الحمدللہ، چلے ٹھیک ہے. اگلا سوال، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا کا نام کیا تھا؟ آپ نے اور حضرت ابو طالب، حضرت ابو طالب، ٹھیک ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کس قبیلے سے تعلق رکھتے تھے؟ یہ نہیں بولا تھا میں، قریش. قریش کے اندر سب قبیلہ کون سا تھا؟ بنو ہاشم. بنو ہاشم، ٹھیک ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی ہجرت جو صحابہ کو بھیجا تھا وہ کس ملک کو بھیجا تھا؟ اب بھی بولا میں، حبشہ. حبشہ، ٹھیک ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اسلام میں سب لڑکوں میں سب سے پہلے اسلام لانے والے کون تھے؟ غلاموں میں سب سے پہلے اسلام لانے والے کون تھے؟ ٹھیک ہے. سب سے پہلے ایک عورت کی شہادت ہوئی ہے اسلام میں، اسلام کے لیے سب سے پہلے شہید ہونے والی ایک عورت ہے، ان کا نام کیا ہے؟ آپ میں سے کئی لڑکیوں کا نام ہوگا، وہ حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ کے کن دو قبیلوں میں آپس میں صلح کرائی ایک دوسرے؟ اوس اور خزرج. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مہاجرین اور انصار کو ایک دوسرے کا بھائی بنایا، اس کو کیا کہتے ہیں؟ مواخات. مواخات، الحمدللہ آپ لوگوں نے صحیح جواب دیا. اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے، اور انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کہ کچھ سیرت کی اچھی کتابیں آپ لوگوں تک پہنچاؤں، کچھ اچھی کتابیں سر تک پہنچاؤں تاکہ آپ لوگوں تک آ سکے وہ. اور آج آپ کا ہوم ورک یہ ہے کہ آج جو ہم باتیں کیے، دیکھو آپ میرے کو لا کے مت بتاؤ، پتہ نہیں پھر آپ کے اسکول کو کب آؤں گا میں، ٹھیک ہے، کیونکہ 1000 سے زیادہ اسکول ہیں، ٹھیک ہے. آپ کا اسکول مجھے بہت پسند ہے، بہت پسند ہے. آپ بچوں کے لیے ہمیشہ میں دعا کرتا ہوں، بہت اچھا اسکول ہے یہ، اللہ تعالیٰ اس میں برکت عطا فرمائے. اب جانے کے بعد آج جو میں بولا اس کو لکھنے کی کوشش کیجئے، ایک ایک صفحہ تو کم سے کم آج سر جو بولے اس طرح سے ہے پورا لکھ لینا، اور آپ اپنے پاس رکھیے اور اپنے والدین کو سنائیے، بھائی بہنوں کو سنائیے. سیرت کی ایک کتاب منگائیے، سیرت کی کتاب منگانا، خود پڑھنا، اپنے والدین بھائی بہنوں کے ساتھ بیٹھ کے پڑھنا. قرآن کا ایک رکوع روز ترجمے سے پڑھنا، آپ کے گھر میں جو ترجمہ چلتا ہے وہ ترجمہ، ٹرانسلیشن، ابا جو پڑھتے ٹرانسلیشن سے پڑھنا. اور پھر کوشش یہ کرنا کہ نمازوں کی پابندی کرنا، والدین کے کاموں میں ہاتھ بٹانا، اور اپنے ساتھیوں سے اچھا سلوک کرنا، ٹھیک ہے. اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کو نیک توفیق عطا فرمائے، اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کے نیک اعمال کو قبول فرمائے، اللہ تعالی ہمیں پکا اور سچا مسلمان بنا دے. اللہ اس ملک میں اور ساری دنیا میں امن و امان عطا فرما. اللہ سبحانہ وتعالی جہاں جہاں مسلمان مظلوم ہیں، بے کس ہیں، مجبور ہیں، اللہ سبحانہ وتعالی ان کی مدد فرما. اللہ سبحانہ وتعالی یہ جو بچے بچیاں ہیں، اللہ سبحانہ وتعالی ان کا نصیب اچھا کر، اللہ سبحانہ وتعالی ان کو صحیح علم عطا فرما، اللہ تعالی ان دنیا میں بھی ترقی عطا فرما اور آخرت میں بھی ترقی عطا فرما. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.